अस्सलाम वालेकुम। मैं खुर्रम शहज़ाद और आप यूट्यूब के एक चैनल अदबी वर्क पर हैं। हम आज की इस वीडियो में पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के तहत होने वाले इंटरव्यू की तैयारी के हवाले से चंद बातें करेंगे। इस मौजू पर मैं पहले भी एक तवील वीडियो बना चुका। 3 हिस्सों पर मुश्तमिल उस वीडियो में मैंने चंद टिप्स देने की कोशिश की थी और साथ ही साथ अपने इंटरव्यू की जो रुदाद है बयान की थी। उसका मकसद ये था कि देखने वालों को समझ आ सके कि वहाँ पूछे जाने वाले सवालात की नौइयत क्या होती है। लेकिन उन वीडियोस के बावजूद कुछ सवालात सामने आए जिनकी वजह से ये ज़रूरत महसूस हुई कि एक वीडियो और ऐसी होनी चाहिए कि जिसमें ज़रा वजाहत के साथ कुछ बातें कर दी जाएं। मुझे महसूस हुआ कि शायद अपनी मिसाल देकर जो बात कहने की मैंने कोशिश की थी उसका इबलाग नहीं हो सका। यानी ये पूछा गया कि आपसे तो इंटरव्यू में गज़ल से मुताल्लिक, शायरी से मुताल्लिक बातें की गई हैं, लेकिन हमारी दिलचस्पी नस्र में है। सो हम नस्र की तरफ से, नस्र के हवाले से किस तरह जवाबात देंगे। देखिए, पहली और बुनियादी बात याद रखिएगा, सवालात किस किस्म के होंगे इस बात का इन्हसार पूछने वाले के मूड पर है, मिजाज पर है। एक रॉ होती है कि जिसमें एक के बाद एक सवाल आता चला जाता है। तो उसी रॉ को मुतय्यन करने के लिए जो इंटरव्यू देने वाला है उसे थोड़ी सी मेहनत करना होती है। पिछली वीडियो में आपने देखा था कि मैंने अर्ज़ किया कि वो सबसे पहले आपको तारुफ़ करवाने का कहते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात सवाल इतना सादा नहीं होता कि अपना तारुफ़ करवाइए। यही बात मुख्तलिफ़ हवालों से की जा सकती है। मसलन मुझसे जब पूछा गया कि आप आजकल क्या कर रहे हैं, तो इसी तरह यही सवाल आपसे भी किया जा सकता है। अब इस सवाल का जवाब देते वक्त आपको बहुत सी चीज़ों को सामने रखना होगा, यानी आप किस तरफ लाना चाहते हैं। मिसाल के तौर पे अगर आप में से कोई पढ़ा रहा है किसी प्राइवेट कॉलेज में, तो वो कह सकता है कि सर मैं एक प्राइवेट कॉलेज में पढ़ा रहा हूँ और कल मैंने ये सबक पढ़ाया। बिलफर्ज नस्र की तरफ बात को लाना है तो फिर सबक की बात की जाएगी, नज़्म की तरफ लाना है तो नज़्म की बात की जाएगी, गज़ल की तरफ लाना है। तो मतलब कहने का ये है कि आपने जब कोई इस किस्म का सवाल आपसे किया जाएगा कि आपने क्या पढ़ाया, या अच्छा फ़र्ज़ करते हैं कि आप कहीं नहीं पढ़ा रहे, तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि आजकल आप क्या पढ़ रहे हैं। तो अब आप अगर ये कहते हैं जी कि मैं इंटरव्यू की तैयारी कर रहा हूँ, डेफिनेटली तैयारी तो आप कर ही रहे थे, लेकिन ये कोई जवाब नहीं है कि आप तैयारी कर रहे थे। बल्कि आपको बताना चाहिए कि अभी जो आखिरी किताब ख़त्म की है वो फ़लाँ किताब थी। अब देखिए ना कि अगर आपका मकसद है अफ़साने पर बात करना, तो आप कह सकते हैं उर्दू अदब के 25 अफ़साने, ये किताब मैंने कल ख़त्म की। अच्छा, अब आपने जब ये जवाब दिया, इस किताब का ज़िक्र किया, तो इसका मतलब है कि इंटरव्यू लेने वाले को आप ये बताना चाहते हैं कि मुझसे अफ़साने से मुतल्लिक सवालात किए जाएं। या इसी तरह नावल की बाबत अगर आप चाहते हैं कि सवालात किए जाएं, तो आपको उस हवाले से किसी न किसी किताब का ज़िक्र करना होगा। इंटरव्यू की बाबत जो गुफ्तगू अब तक मैंने की, उससे आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि सवाल जब किया जाता है तो उसके जवाब में आपने अपनी फ़ील्ड मुतय्यन करनी है, यानी आपने उनको अपनी तरफ लेकर आना है। ये एक टेक्निकल चीज़ है जिसके हवाले से आपको ख़ुद गौर करना चाहिए, यानी कौन सा ऐसा मैदान है या कौन सी ऐसी जो है वो दिलचस्पी की सिन्फ़ है जिस पर आप सहूलत से बात कर सकते हैं, तो आप उसकी तरफ लेकर आएंगे।
اس کے بعد ایک اور چیز ہے جس پر آپ کو خاص توجہ دینے کی ضرورت ہے، وہ یہ ہے کہ آپ کو کوئی بھی سوال کیا جائے اس کا جواب آپ نے سادہ دینا ہے، یعنی جواب کا آغاز ہمیشہ سادہ ہونا چاہیے۔ عام طور پر جو غلطی دیکھنے میں آئی ہے، مثلاً مجھے جب کبھی کسی کالج کے لیے CTI کا انٹرویو لینے کا موقع ملا تو میں نے یہ نوٹ کیا کہ آپ جب کوئی سوال کرتے ہیں تو جواب دینے والے کینڈیڈیٹس عموماً یہ غلطی کرتے ہیں کہ وہ یاد کر رہے ہوتے ہیں کہ فلاں کتاب میں کیا پڑھا تھا۔ ایک اور چیز نہایت اہم ہے جس پر آپ کو غور کرنے کی ضرورت ہے، وہ یہ کہ جب کبھی انٹرویو کی بات آتی ہے تو ہمیں زیادہ توجہ ان چیزوں پر دینی چاہیے کہ جہاں لوگ زیادہ محنت نہیں کرتے یا جن باتوں سے لوگ صرف نظر کرتے ہیں۔ مثلاً روایتی لسانیات یا اردو تعلیمات کی جہاں تک بات ہے تو آپ کو البیان اور البدی پر خاص طور پر توجہ دینی چاہیے۔ آپ کے نصاب میں چاہے وہ انٹرمیڈیٹ کا ہو چاہے وہ MA کا ہو، جو چیزیں گرامر سے متعلق تھیں انہیں اچھی طرح سے دیکھنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ یہ جو جدید مباحث ہیں، یہ جو ما بعد جدید یا پس جدید مباحث کہلاتے ہیں، ادبی تھیوری کہلاتے ہیں، ساختیات، پس ساختیات، پس نوآبادیات، رد نوآبادیات، یہ ایسے مباحث ہیں کہ جن کے حوالے سے آپ کے ذہنوں کو کچھ نہ کچھ تفہیم ہونی چاہیے، کیونکہ ان کے حوالے سے ضرور کچھ نہ کچھ پوچھا جاتا ہے۔ کسی بھی بات کو پڑھتے وقت پہلے تو اپنے کنسیپٹ کو اپنے آپ سے سوال کر کے کلیئر کیجئے۔ مثلاً عمرانی تنقید اور مارکسی تنقید میں کیا فرق ہے؟ اب یہ ایک ایسی بات ہے کہ جب آپ عمرانی تنقید پڑھ رہے ہیں تو آپ کو شاید یہ فرق سمجھ نہ آئے، لیکن جب آپ غور کریں گے تب آپ کو معلوم ہوگا کہ معاشرے کو ایز اٹ از قبول کرنے والی جو ایک فکر ہے، جو دبستان ہے، وہ عمرانی تنقید کہلاتا ہے، اور دوسری طرف جو معاشرے میں ایک بدلاؤ کی، ایک چینج کی بات کرتا ہے، جو اسکول آف تھاٹ، وہ مارکسی تنقید ہو سکتا ہے۔ اسی طرح ایک اور بات جو کہ نہایت غور طلب ہے، جس پر عموماً غور نہیں کیا جاتا، وہ یہ ہے کہ اینٹی کالونیلزم اور پوسٹ کالونیلزم کیا ہے۔ اگر آپ نے فرانس فینن کو پڑھ رکھا ہے تو آپ کو یاد ہوگا ریسٹ آف دی ارتھ یا افتاد گاہ خاک جو کتاب ہے اس کی، وہ اینٹی کالونیل ڈسکورس لیے ہوئے ہے۔ اور اسی طرح سے ایڈورڈ W. سعید کی جو اورینٹلزم ہے یا کلچر اینڈ امپیریلزم ہے، اس قسم کی جو اس کی کتابیں ہیں، یہ پوسٹ کالونیلزم ہے۔ تو مطلب یہ ہے عرض کرنے کا کہ یہ چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہیں جن پر آپ کو انٹرویو کے نقطہ نظر سے خاص طور پر توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ اگر سوال کرنے والا آپ سے کسی بھی موضوع پر تفصیلی رائے مانگتا ہے تو آپ اس کا جواب دینے کے قابل ہو سکیں۔ اس کے علاوہ ویڈیو میں آخری بات میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اس قسم کے جو سادہ سے سوالات ہیں لیکن ان کے جوابات انتہائی پیچیدہ ہیں، مثلا ساختیات کیا ہے، پس ساختیات کیا ہے، جدیدیت کیا ہے، ما بعد جدیدیت کیا ہے، ڈی کنسٹرکشن کیا ہے، یا اس نوع کے جتنے بھی مباحث ادبی تھیوری کی ذیل میں آتے ہیں جو ما بعد جدید تنقید سے منسوب ہیں، ان کے حوالے سے عموماً طلبہ میں، کینڈیڈیٹس میں کچھ زیادہ دلچسپی نظر نہیں آتی، کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ ہمیں بات سمجھ ہی نہیں آ رہی۔ تو میں یہاں یہ عرض کرتا چلوں کہ میرا جو PhD کا موضوع تھا وہ تھا ہی ڈی کنسٹرکشن پر، اور اس کو لکھتے وقت میرا ارادہ ہی یہ تھا کہ ایک عام سے طالب علم کو یہ موضوع سمجھ آ جائے۔ سو آج کی اس ویڈیو میں
میں یہ بتانے جا رہا ہوں کہ آئندہ جو سلسلہ ہے، جو ہماری ویڈیوز کا سلسلہ ہوگا، اس میں یہی چند ایک منٹوں میں ہم کوشش کریں گے کہ آسان سے انداز میں پیچیدہ یا مشکل موضوعات پر اظہار خیال کیا جائے اور سمجھنے کی کوشش کی جائے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ خدا حافظ۔